अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये मस्जिद नबवी के अंदर किन किन के नाम जो हैं वो लिखे हुए हैं वो मैं अभी आपको दिखाने वाला हूँ। तो आपकी मालूमात में इजाफ़ा होगा, हो सकता है आपको हैरानी भी हो। एक तो 3 नाम जो हैं वो आपके मज़ारात पे लिखे हुए हैं। एक नाम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, एक हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का है, एक हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का है। उसके अलावा मुख्तलिफ़ गेट्स जो हैं उनके नाम हैं, सहाबा के नाम पे भी कुछ गेट्स के नाम हैं, और ये जो आजकल बादशाह हैं उनके नाम पे भी कुछ गेट्स के नाम हैं। लेकिन इसके अलावा ये मस्जिद नबवी में 2 जगह ऐसी हैं जिनके ऊपर छतरियाँ जो है ये बनी हुई हैं, और इन 2 जगहों में ये देखें ये मुतअद्दद नाम जो हैं वो लिखे हुए हैं। तो ये दोनों जगह पे मिला के जो है ये टोटल 49 जो हैं ये इस किस्म की प्लेट्स जो हैं ये बनती हैं, जिनमें से ये 2 प्लेट्स जो हैं, ये प्लेट जो है ये देखें ये माशाअल्लाह है और ये अल्लाह है। अगर हम इन दोनों नामों को निकाल दें तो बाकी जो हैं वो 47 जो है वो नाम बनते हैं। और 47 नाम जो हैं वो क्या है वो मैं अभी आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे भी ये देखें ये एक हदीस नबी लिखी हुई है। इसका मतलब मैं चूँकि सही तरह पढ़ नहीं सक रहा, मुझे बस ये लगता है कि इस मस्जिद में नमाज़ पढ़ना जो है वो हर जगह से अफजल है सिवाय मस्जिद हराम के। लेकिन अगर कोई इसको सही तरह इसको पढ़ सकता हो तो ये पढ़ के जो है ये कमेंट में बता दे। अब बाकी नामों का मैं आपको बताता हूँ कि किन किन के नाम जो है वो लिखे हुए हैं। तो ये माशाअल्लाह के बाद जो है वो हम तरतीब से चलते हैं। तो ये अल्लाह के बाद पहला नाम जो है ये अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का है, फिर हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का है, फिर हज़रत हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का है। ये हज़रत हसन हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बड़े बेटे हैं। फिर हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का नाम है। फिर तलहा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का नाम है। तलहा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बाद ये नाम जो है ये मुझसे एक नहीं पढ़ा गया, मैंने बड़ी कोशिश की है। अगर कोई इसको पढ़ सकता हो तो ये कमेंट में बता दे। उसके बाद जो है ये उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का नाम है। उनके बाद ये साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का नाम है। उसके बाद हज़रत हम्ज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का नाम है। उसके बाद ये इमाम ज़ैनुल आबिदीन का नाम है। उसके बाद ये इमाम जाफ़र सादिक का नाम है। और इसके बाद ये मालिक बिन अनस हैं, ये वही इमाम मालिक हैं जो मालिकी फ़िक़ा के इमाम हैं। उसके बाद इमाम अहमद बिन हम्बल का नाम है। उसके बाद इमाम शाफ़िई का नाम है। उसके बाद ये नुमान बिन साबित ये इमाम अबू हनीफ़ा का नाम है। उसके बाद ये ज़ैद बिन हारिस का नाम है। उसके बाद इमाम अली रज़ा का नाम है। उसके बाद अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का नाम है। उसके बाद सईद बिन ज़ैद का नाम है। उनके बाद हज़रत ज़ुबैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का नाम है। उनके बाद हज़रत अब्बास जो आपके चचा थे उनका नाम है। उसके बाद इमाम हुसैन का नाम है। उसके बाद हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का नाम है। और उसके बाद हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का नाम है। उसके बाद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम है। तो ये 27 में से 24 नाम मैंने आपको बता दिए हैं। एक अल्लाह है, एक माशाअल्लाह है, एक नाम जो है वो मुझसे नहीं पढ़ा गया, वो मैंने कहा कमेंट करके कोई बता दे। तो ये अब ये वो जो दूसरा हिस्सा है छतरियों वाला, अब मैं उसमें जाता हूँ। यहाँ से भी हम राइट तरफ जो है वो चल पड़ते हैं। ये पहला नाम अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर, उसके बाद अब्दुल्ला बिन अब्बास, ये देखें ये अब्दुल्ला बिन अब्बास, और ये अबू उबैदा बिन अल जर्राह, फिर ये इमाम मोहम्मद बाकर, फिर ये इमाम मूसा काज़म, फिर ये इमाम मोहम्मद तकी, फिर ये इमाम मोहम्मद हसन अस्करी, फिर ये सुहेब रूमी, फिर ये हुज़ैफ़ा बिन अल यमान, फिर ये साद बिन माज या माज बिन साद, इसकी मैं बाद में जो है वो कंफर्मेशन करता हूँ, तो इनका मुझे जो है वो थोड़ा सा देखना पड़ेगा। और फिर ये साद बिन अबादा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, फिर ये अबी बिन काब, फिर ये खालिद बिन वलीद, फिर ये सलमान फ़ारसी, फिर ये अब्दुल्ला बिन उमर, फिर ये ज़ैद बिन साबित, फिर ये बिलाल हबशी, फिर ये माज बिन जबल, फिर ये अनस बिन मालिक, फिर ये इमाम अली नकी, और आखिर में इमाम मोहम्मद अल महदी। दोस्तों, आपने मस्जिद नबवी में लिखे हुए नामों की फ़हरिस्त तो देख ली। मैंने सारे नाम आपको पढ़ के बता दिए थे सिवाय एक नाम के। तो ये इस वीडियो का दूसरा हिस्सा जो है मैं हरम पाक में बैठ के बना रहा हूँ। उसकी वजह ये है
کہ بتاؤں آپ کو کہ یہ جو ہے یہ ایک اللہ کی مسجد ہے، اور وہ جو مسجد تھی وہ ایک نبی کی مسجد ہے۔ تو اللہ ایک، نبی ایک، لیکن ہم جو ہیں وہ فرقوں میں بٹ گئے۔ تو وہاں پہ دیکھ لیں ان ناموں میں چاروں سنیوں کے اماموں کے نام ہیں، حالانکہ وہ چاروں جو ہے وہ صحابہ میں نہیں تھے۔ اسی طرح شیعوں کے 12 اماموں کے نام ہیں، تو شیعوں کے سارے امام جو ہیں وہ صحابہ میں سے نہیں تھے۔ ان میں سے پہلے 3 جو ہیں وہ تو صحابہ میں تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو خلفائے راشدین میں بھی شامل ہیں، عشرہ مبشرہ میں بھی شامل ہیں، جبکہ باقی جو ہیں یہ 2 ان کے امام، امام حسن اور امام حسین، وہ صحابہ میں شامل ہیں۔ وہ چھوٹے تھے لیکن انہوں نے ظاہرہ ایمان کی حالت میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں پرورش پائی، آپ ہی نے ان کے نام رکھے تھے، آپ ان کو کھلایا کرتے تھے، تو وہ جو ہے وہ دونوں صحابی ہیں۔ اور اس کے بعد باقی 9 امام جو ہیں وہ صحابہ میں شامل نہیں ہیں، لیکن ان کے نام جو ہیں وہ وہاں پہ لکھے ہوئے ہیں۔ ان کے آخری امام جو ہیں وہ امام محمد مہدی، وہ تو 4-5 سال کی عمر سے جو ہے وہ غائب ہو گئے تھے اور ابھی تک ظاہر نہیں ہوئے، لیکن ان کا نام جو ہے وہ بھی وہاں پہ شامل ہے۔ اسی طرح یہ آپ کے 2 چچا کے نام جو ہیں وہ ان میں شامل ہیں، حضرت حمزہ اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اسی طرح آپ کے 2 کزنز جو ہیں یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ بھی آپ کے چچا کے بیٹے تھے، اور عبداللہ بن عباس جو ہیں وہ بھی آپ کے چچا کے بیٹے تھے، ان کے نام بھی ان میں شامل ہیں۔ اور یہ جو ہے یہ چاروں عبداللہ جو ہیں، عبداللہ بن عباس، عبداللہ بن عمر، عبداللہ بن مسعود اور عبداللہ بن زبیر، ان کے نام بھی ان میں شامل ہیں۔ تو یہ دیکھ لیں، یہ ایک بڑی کہکشاں ہے جو ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ہمیں فرقہ بندی میں نہیں پڑنا چاہیے، ہمیں جو ہے یہ فرقہ بندی جو ہے وہ اس کو ڈسکریج کرنا چاہیے۔ ظاہر ہے ایمان جو ہے وہ اللہ نے قبول کرنا ہے، نمازیں اللہ نے قبول کرنی ہے، جو جس طریقے سے نماز پڑھتا ہے وہ اپنے اللہ کے لیے پڑھتا ہے، اللہ اس کی نماز قبول کرے گا۔ جس کا جو عقیدہ ہے، جو ایمان ہے وہ اللہ کے لیے ہے، جو اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے ہمیں بھی اس کو مسلمان سمجھنا چاہیے۔ تو یہ دیکھیں یہ سارے صحابہ، ان میں عشرہ مبشرہ بھی شامل ہیں، ان میں جو ہے وہ چاروں خلفاء بھی، خلفاء راشدین بھی شامل ہیں، اور ان میں جو ہے وہ سنیوں کے چاروں امام شامل ہیں، ان میں جو ہے وہ شیعوں کے 12 امام شامل ہیں۔ تو یہ سارے جو ہیں یہ وہاں پہ جو ہے مجھے یہ سعودی عرب میں کوئی فرقہ بندی نظر نہیں آئی، ساتھ مسجدیں بنی ہوئی ہیں، نہ کوئی مولوی جو ہے وہ یہاں پہ کوئی فرقہ بندی کرتا ہے، نہ کسی دوسرے کو کہتا ہے کہ اس کی نماز ہوئی اس کی نہیں ہوئی۔ ایک ہی مسجد میں جو ہے وہ ایک امام جو ہے وہ جماعت کرا کے، مین جماعت ختم ہوتی ہے، اس کے بعد دوسری جماعتیں شروع ہو جاتی ہیں، اور میں نے ایک مسجد میں ایک ایٹ اے ٹائم 3 جماعتیں جو ہیں وہ ہوتی ہوئی وہ بھی دیکھی ہیں۔ تو نماز پڑھنے کے بعد جب لوگ چلے گئے تو پھر کچھ لوگ آگے انہوں نے ایک جماعت کھڑی کر لی، کچھ اور لوگ آگے انہوں نے جماعت کھڑی کر لی، کچھ اور لوگ آگے انہوں نے جماعت کھڑی کر دی۔ تو یہ 3 جماعتیں اکٹھی جو ہیں وہ ایک مسجد میں ہو رہی تھیں، ایک اس کے بڑے ہال میں، 2 باہر جو ہے وہ صحن میں۔ تو دوستو یہ جو ہے اس ویڈیو کو اتنا پھیلائیں کہ کاش ہمارے ملک سے جو ہے وہ فرقہ بندی ختم ہو جائے۔ ہمارے بہت سے مسائل جو ہیں یہ فرقہ بندی کی وجہ سے ہیں، اگر ہم فرقہ بندی جو ہے وہ اس سے اوپر اٹھ جائیں تو اب کوئی ان سے پوچھے کہ یہ جو چاروں امام سنیوں کے ہیں ان سے پہلے وہ کیا تھے؟ اب یہ بریلوی جو ہیں، یہ احمد رضا سے پہلے بریلوی کہاں تھے؟ دیوبندی حضرات جو ہیں، دیوبند مدرسہ بننے سے پہلے دیوبندی کہاں تھے؟ تو یہ ہمیں سوچنا چاہیے۔ ایک طرف ہم کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ جو ہے وہ سب سے بہتر ہے، اور جو زمانے جو ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جتنے زیادہ قریب ہیں وہ اتنے زیادہ بہتر ہیں، لیکن ہم جب اماموں کو پکڑتے ہیں تو وہ جو ہے وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے دور کے زمانے کے اماموں کو جو ہے وہ اپنا امام پکڑ لیتے ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی اپنا امام پکڑیں، تو انہی کی بات مانیں، تو سب جو ہے وہ اکٹھے ہو جائیں۔ اگر کوئی جو ہے وہ چھوٹا موٹا اختلاف ہے اس کو دفعہ دور کریں، کیونکہ جو جس طرح کر رہا ہے اس کو کرنے دیں۔ جو وہ ہر بندہ جو ہے وہ اپنے اللہ کی بات کرتا ہے، اللہ کو پتہ ہے کہ وہ صحیح کر رہا ہے غلط کر رہا ہے، تو اس کا فیصلہ قیامت کے دن اللہ کریں گے، کس کی نماز صحیح تھی کس کی نہیں تھی، کس کا ایمان صحیح تھا کس کا نہیں تھا۔ تو ہمیں کفر کے فتوے لگانے سے، فرقہ بندی میں پڑھنے سے گریز کرنا چاہیے۔ تو میری آپ سے یہی درخواست ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ بھی کریں، اور سب لوگوں تک جو ہے وہ پہنچائیں تاکہ فرقہ بندی کی لعنت جو ہے وہ ختم ہو۔ تو یہ بھی کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ یہ جو مسجد نبوی میں جو ہے کیا نام میں نے آپ کو بتائیں، کیا یہ سارے سن کے آپ کے علم میں اضافہ ہوا؟ اگر آپ کے علم میں اضافہ ہوا ہے اور آپ فرقہ بندی سے دور ہو جائیں گے تو میرا مقصد پورا ہو جائے گا۔ السلام علیکم۔